السلام عليكم جايز، كي حال تاعي؟ ميت كريس ان تو سري خير خير تاعو تي كسو تاع تي مزدر ريسيبي تاعكم ما شاء الله. شو كريس ان جو كي عيد دي كاي ريسيبي سي خير اي ما شاء الله. دي دي كيو كانا كانا نبات سدو تلا تاع صاحب كاس ان كو كان مست كتنا جان سلندر ان كار كي دسي تي مو كو بعد اسان جي اگ كي دسي جي شهر تي راك كي دسي سينيا تو کو نظر نه تن گیو والے اسیں خیر اتنا سارے رگ دیسے جی چینی تو خیر اصل سے رکھ دیا تو ماشاء اللہ دے پہ یہ اچھے طریقے کے خریج دودھ ابال تھی گئے تو خیر ہوں تو بعد ہوں اصل سٹیشن چینی سادگی اپنے مطابق تھی اپنے مطابق چینی چھٹ سکتے کتنا سٹو چینی سٹن تو بعد ماشاء اللہ یہ وہ ریسیپی ہے تو میں دسے نہیں دلا کہ ماشاء اللہ جی آسان طریقے تقریباً تیز گائن کے وڈی حد پانچ تو دہ منٹ تیار تھی ویسے اگر عید تو تصا بھی اپنے گھر واسطے استعمال کرو بہت اچھی ماشاء اللہ یہ بڑھتی ہے اصل سڑکی دیس کو تقریباً پانچ دہ منٹ اچھے طریقے ابال تھے چھوڑ دسوں ہوں تو بعد مطلب دیکھسوں دہ تو پندرہ منٹ چھوڑن تو بعد ماشاء اللہ ہندی کنڈیشن تھی چکی ہے دودھ دی دے دے پیو ماشاء اللہ دے دے پیو ماشاء اللہ ہوں ہندے چاہتے اصل ہندے سٹے سوں جی ماشاء اللہ سیوں ان کو کہہ دینا اچھے طریقے ان کو رلا گئے سو دودھ دے بلاؤں تو بعد اصل ان کو چھوڑ دسوں جی دے حال تو چھوڑ دسوں تاکہ اچھے طریقے بن سکے سو دہ تو پندرہ دہ منٹ کتنا دم دن تو بعد ماشاء اللہ یہ صورت حال ہے سیویں کی ماشاء اللہ دے دے پہ کھڑے تک میں دکھاواں میں کمی ماشاء اللہ بھت بھی ہے تو کھیرنی والی گھر کھیرنی ماشاء اللہ میں کم خوشبو اگر روزہ نہ ہوں نا تو میں چکھ تو دسیں کہ بھی کی بڑھیا پہ تو فی الحال میں روزہ تو خیر میں روزہ ٹائم میں کچھ چیک کرے سا تو خیر اگر تو سا خیر کمر کتنے پہ ہو تو سا بھی آپ بھی سیانے دے روزے دے بیچ ایک کھان پکاوا جرا چیزاں ہوں نا بہت مشکل بڑھ دین کیونکہ روزہ ہوں نا تا کر کے نہیں بڑھایا بھی نہ تو خیر آج دی میری ویڈیو یہ ہے امید کرے سا میری ویڈیو تو کو اچھی لگی اس جڑے میرے چینل تے نیو ہوندے پے میرے چینل کو سبسکرائب کر گنو تے گھنٹی بجا تے لازمی کلک کر کے دا کرو انشاءاللہ مل سو نیکسٹ ویڈیو تب تک کے لیے خدا حافظ